بسم الله الرحمن الرحیم توانی زندگی و بہین استعین صلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی اعدائہم مجمعین ولعن اللہ علی اعدائہم مجمعین من نومی عذابتہم الہ یوم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي داود علي مظهر الاجر تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سير جلي بے علی بے علی بے علی بے علی صلی اللہ دعا ہے پروردگار عالم بانیاں نے مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے ضرور آمین آکھیا کرو اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دم نہ جائے امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہے جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے وہ مکان وہ مکین تا قیام قیامت آباد رہے عالی مرتبہ عزت معاون کا مختار صاحب اور ان کے بچوں عزیزوں دوستوں بھائیوں کی نوکری کائنات کی مالکن اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے مالک اشفاء حضرت جیوں کی چھولی آباد فرمائے اس ذکر کا صدقہ ذاکر زوار ساجد حسین آفت ہم شدید بیمار ہیں ہاسپٹلائز ہیں مولا انہیں شفائے کو لیا میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس نہ آئے بلندی ہو تو آپ کو ذکر دی کا سمیں آمین ہے میرے اللہ اس ذکر کا واسطہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب درود سارے مل کے بلند علی اسلام ہے اسلام میں تسلیم جنت ہے شاباش تواڈے سنوں دی کیا گا تواڈے زندگی ہوئی خیر خیر کام ہی ہو سکتا نا ہاں یہ تو نہیں آیا علی اسلام ہے اسلام میں تسلیم جنت ہے میں چاہتا جی کل نسل زیادہ کی دی جان کے تھوڑی طبیعت دا مجمع دا اندازہ کرنے واسطے تے مطمئن تھی کہ میں گیا تے اج میں گال شیر تو شروع کی تھی مزیا میں کہ علی اسلام ہے اسلام میں تسلیم جنت ہے علی حجت ہے اور حجت کی ہی تعظیم جنت ہے صرف ایک بد نصیب ایسا ہے جسے امکان کے سلطان نے کرتا کہا ہے یا تیرا بہت شکریہ مولا دی قسم میں خوش آمد عرض تے فرمایا میں بہت چنگا لگا تو میرے او کے جملے تیرا سونا بولے میں کہ ظاہری اجازت ہے میں کہ کوئی ٹونا کیتے ہی ہن شور رجات مار کے بیٹھا رہا میں ایک شاید کو ٹونا ہی تھا درود پڑے رہا مل کے اپنا اللہ ہاں بھئی ظاہر کی زندگی میں اللہ کی کلی رحمت نے سبحان اللہ صرف ایک شخص کو کتا کہا گستاخی اس کی یہ تھی کہ وہ دروازے رسول پہ آ گیا تھا چلو مزید ہو حضرت سنگھ بڑی مہربانی جی بہت شکریہ چالا یہ زمان سلامت آبی نو دیا حسین کی قسم میں بول پاتی میرے جملے کا دروازہ رسول پہ ڈاکٹر جی نے بولا کہ اچھا ٹھیک ہو میرا تے کو سنن نہیں سی نہ میں پڑھن دے سی دروازے رسول پہ گستاخانہ نیت سے آ گیا اونچی آواز میں بولا دروازے رسول پہ بلند آواز میں بولا محمد تم لوگوں کے ہاں دو منصب ہیں
جو مار دے وہ غازی، جو مارا جائے وہ شہید، بھیج کسی کو میرے مقابلے میں، یا غازی بنے یا شہید۔ سلام ہے تمہیں بھائی، میں نے ویکھی، مہربانی کرے میرے وال ویکھے جی، والے سنن دے پتر کیا کہہ رہے، سارے بولو ہاں ٹھرسی میرا حلالی بولو ہائے دری۔ کس کلاس کے من میں ملے آتے ہو یار، شاید جی میں بھائی تیری امید کم سلام ہے حسن، میں حسن حسین کا واسطہ ہی جڑے کلے 55 56 میں تے نہ تیری کوئی گل نہیں سننی، صرف میں سننا روشنی کرنی تو مشکل ہوتا، میں کی ہوئے نا پوترا محمد، بھیج کسی کو، تمہارے ہاتھ دو منصب ہے، یا غازی یا شہید، بھیج کسی کو یا غازی بنے یا شہید بنے، نکلا نبی رحمت کو جلال آ گیا، ایک ہی بار محمد کے منہ سے نکلا من لحاظ القلب، اس کتے کے لیے کام ہے، انشاءاللہ ہاتھ سلامت آ گئی، یہ دونوں ہاتھ چاہیے، میری دعا انشاءاللہ یہ ہاتھ ماشاء اللہ اونچا رہے، تیرے اندر کرنا پوے، قرآن کی قسم میرا ہاں کھاری، من لے ہاذا القلب، اس کتے کے لیے کون ہے، قرآن کی قسم ہے شوا کہتا جی، تین گل سمجھ آ گئی، آئی پی دہاڑی کی سب سے بڑی داد اس جملے پہ ہونی چاہیے، اس کتے کے لیے، اس کا مطلب ہے کتے اور بھی تھے محمد کی نظر، مرضی ہے چاچا جی اس بندے کی، جڑا نہیں بولے وہ نہ میں کی علاج کرنا، پتر بولیا کر دے کرے حسین نے، بندے چنگے لگتے ہیں کرے حسین نے بولیا، تین کہہ رکھے بھی امیر غریب ہو بندہ، غریب امیر ہو بندہ، کمی سردار ہو بندہ حسین نے دیکھے جو بولیا، ہاتھ اچھے کر کے بولو ہائے غریب، اللہ اکبر اللہ اکبر، تیرے سنن دے کیا کہنے، تواڈے جی جی نسلا جی نے تواڈی سلام ہے چاچا جی، اس ماحول نو نہیں جیو میرے بچڑے، من لے ہاذا القلب، فرمائے اس کتے کے لیے، جلدی میرا پتر، میں 7 بجے پڑھنا ہوں، کل یا 7:45 بھی اتنے بہ جائی، من لے ہاذا القلب، اس کتے کے لیے، میرے میرے بولے نہ ویکھ، اس کتے کے لیے کون ہے، اور ایک گل تو دسو، یہ تو اکا جو میرا گھر ہے، جی گل میں پورے ملک کتنے ہی نہیں کر سکتا، 4 مہینے سا پڑھ کے آئے کھلا تو کسی جگہ تے نہیں کی، اتنے تو کر سکتا نا، جن محمد کتا آخی وہ کتے یہ کو شک ہے، جن محمد کتا سجے تیرے سنن دی پتر کیا بات، اس کی کتیائی میں بھی کوئی شک رہ گیا، محمد فرماتے ہیں کون ہے اس کتے کے لیے، مر کہتا ہے قام علی ابن ابی طالب، علی کھڑے ہو گئے، اب جو پہلے ہی علی تھا پتہ نہیں اٹھ کے کتنا اونچا ہو گیا، اب جو پہلے ہی علی تھا شوا کہتا اس لمحے تو صدقہ حسین جو علی وسلم، میری منت تو منت حسین سن لو، آمین، ہاں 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 بیٹا، کہ میری منت یہ میری منت یہ، اب جو پہلے ہی علی تھا اللہ جانے کتنا اونچا ہو گیا ہوگا بھائی جان، کاما علی جو بلو بھائی میں نے دیکھا ہے، کاما علی ابن ابی طالب، ویرون دا بارہ منٹ تا دو باری نارا لندا دیتی ہے، میں برداشت کی تھی، ہاں جو ملا میں پڑھتا تو انہوں آدھا ہوتا انہوں آدھا کیا بات ہے، ہاں میں انہوں آکھا ٹھیک ہے نا، ہاں من لے ہاتھ القل محمد آکھے ہے، کاما علی ابن ابی طالب، علی کھڑے ہو گئے، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجلسی آلی، نبی نے کہا یا علی بیٹھ جائے، سلام
نبی نے کہا جی وہ پتر جی میں نے بدل کر دیا. نبی نے کہا یار یہ بیٹھ جا. علی بیٹھ گئے. سوما کال نبی من لے حاضر کر. پھر محمد نے کہا اس کتے کے لیے کون ہے؟ سوما کام علی نبی طالب. پھر علی اٹھا. پھر نبی نے کہا جیسی آ رہا. علی بیٹھ گیا. تیسری بار محمد نے کہا اس کتے کے لیے کون ہے؟ سوما کام علی نبی طالب. تیسری بار علی اٹھا. تیسری بار محمد نے کہا جیسی آ رہی یا علی بیٹھ گیا. تیسری بار بیٹھ تو گیا مگر دونوں ہاتھ باندھ کے گیا رسول اللہ آپ بولتے جا رہے ہیں وہ دروازے پہ کھڑا ہوا ان میں سے اٹھتا کوئی نہیں مجھے جانے دیتے یہ کیا ہے؟ پر میں یاری مجھے بھی پتا ہے تو جائے گا تجھے بھی پتا ہے تو جائے گا. میں جان بوجھ کے بار بار کہہ رہا ہوں اس کتے کے لیے کون ہے تاکہ مرنے کو پتا چل جائے میرے پاس ایسے ایسے بہادر بھی تھے جو کتے سے لڑنے بھی نہیں گئے. میں تو مرنے کو سمجھانا چاہتا ہوں میرے پاس ایسے ایسے بہادر بھی تھے جو کنفرم کتے کے مقابلے جسے محمد کتا کہہ رہے ہیں نا جو کنفرم کتے کے مقابلے میں بھی نہیں گئے. ادھر نبی علی سے بات کرے تھے ادھر سرکار سے چوتھی آواز تھی محبت اگر تیرے صحابہ میں سے تیرے ساتھیوں میں سے تیرے جانی ساروں میں سے تیرے مجاہدین میں سے کوئی نہیں آتا مجھ سے لڑنے کے لیے تو آ جاؤ. حسین کی قسم ہی مورخ دے لفظ نو من میرا قتل معاف ہے چوک تے کھڑا کر کے محمد اب تو آ جا. ادھر علی اٹھا تو اس نے کہا تو آ جا. نبی نے کہا یا علی جانے تو لگا ایک احسان کر اپنی ابا مجھے دے میری ابا تو لے اپنی کبا مجھے دے میری کبا تو لے اپنا پیر ہم مجھے دے میرا پیر ہم تو لے اپنا امامہ مجھے دے میرا امامہ تو لے اپنی نالین مجھے دے میری نالین تو لے تو محمد بن میں علی بنتا ہوں تو محمد بن میں علی بنتا ہوں تو محمد بن میں علی بنتا ہوں تو محمد بن میں علی بنتا ہوں. علی نے کہا جی لڑنے تو میں جا رہا ہوں لیکن خیر تو ہے محمد کیوں بنوں؟ نبی نے کہا وہ دروازے پہ کھڑے ہو کے مجھے کہہ رہا ہے محمد تو آ جا. میں نے آج تک دروازے پہ آنے والے کسی بندے کو خالی نہیں بھیجا یہ بھی خالی نہ جائے تو ہے علی محمد بن. سلام ہے نا پتروں بجوانیاں مارو میرے پڑھے لکھے بچے بولو ہائے دری. نبی نے کہا علی میں نے کسی کو خالی نہیں اٹھایا تو ہے علی مگر محمد بن کے جا. علی محمد بن کے چلا خیمے سے باہر قدم نہیں آیا تھا جی کہ یا محمد اعلان کیا برد علی مانو کل ہیر الکفر کل کل کا کل ایمان بسم اللہ کرنا کل کا کل ایمان کل کے کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے. لو چیلنج ہے مورخ کو میرا شیعہ کتاب مانگ میں دوں گا سنی کتاب مانگ میں دوں گا اس سے زیادہ میں تیری تسلی نہیں کروا سکتا. علی کی پوری زندگی کی پہلی اور آخری جنگ ہے جس میں علی پیدل چلے ہیں. خندق کے میدان میں علی گھوڑے پہ بیٹھ کے نہیں گئے پیدل گئے ہیں علی. اللہ کا میں صدقے جاواں تیرے نیاب دے کیا کہنے سلام ہی ایڈا سونا جملہ آکھی اندر کتے دے مقابلے گھوڑے دے بیٹھ کے کون جا رہا شاباش زندگی ہوئی شاباش ہاں کھاری میرا چل اس سوتا چلیے پتہ نہیں حسین کی قسم ہے جو ملا کھڑی ہے نہ کھڑی چل انہیں اس سوتا چلیے. امر کے سامنے آ کے علی فرماتے ہیں گھوڑے سے نیچے اتر. اس سے اس لہجے میں کوئی بولتا ہی نہیں تھا. دو تین پریشانیاں تھیں. ایک تو اس کیمپ میں ڈھیر سارے اس کے رشتہ دار تھے جس کیمپ سے علی آیا تھا نا اس کیمپ میں عمر ابن ابی وقت کے ڈھیر سارے عزیز تھے ڈھیر سارے رشتہ دار تھے ڈھیر سارے مکروز چلو جڑے پڑے گئے تھوڑی مہربانی ڈھیر سارے مکروز تھے. اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس لہجے میں بھی کوئی بندہ میرے ساتھ بات کر سکتا ہے. علی نے کہا گھوڑے سے نیچے اتر. اس نے کہا کیوں گھوڑے سے نیچے کیوں اتروں؟ عرب میں قانون ہے جنگ گھوڑے پہ بیٹھ کے لڑی جاتی ہے میں نیچے کیوں اتروں؟
بادشاہ حسین کی عزت کی قسم میرا تھوڑی خوشامد کرتا ہے وہ ماشاءاللہ نہیں آنا دے یا تو کل اتنا چنگا سنیا نہ ہو رہا یا وقت میں فیصلہ کر لیا میں صحیح چاہن والے جملہ سن سکتے ہیں تو ہی میں عزت دار اداروں کی نظر کروں گا جہاں بندے بولے گا میں مکرو جاؤں گا علی فرماتے نیچے اتر اس نے کہا جنگ گھوڑے پہ بیٹھ کے لے جاتی نیچے کو اترو علی فرماتے جاہل تو نے محمد کا اعلان نہیں سنا محمد نے مجھے کل ایمان کہا ہے تجھے کل کفر کہا ہے نیچے اتر میں ایمان اور کفر کی لڑائی میں جانوروں کو شریک نہیں کرنا چاہتا محمد نے مجھے کل ایمان کا ہے تجھے کل کفر کا نیچے اتر میں ایمان اور کفر کی لڑائی میں جانوروں کو شریک نہیں کرنا چاہتا نیچے اتر تو آیا لیکن حیران بڑا تھا کہ مجھ سے اس لیے بھی کوئی بولے کہتا مسنوک کیا نام ہے تیرا لفظ ہے ما اسمک ہم تو وصلی ہے گرامر نہیں پڑھا رہا میں مسنوک کیا نام ہے تیرا سینے پہ ہاتھ مار کے لیے فرماتے ہیں ربنا ابی طالب اور وہ پوچھ رہے تیرا نام کیا ہے علی فرماتے ہیں میں ابو طالب کا بیٹا ہوں میں نے دونوں ہاتھ باندھ کے کہا یا علی عجیب لگ رہا ہے وہ آپ کا نام پوچھ رہا ہے آپ کا نام سیدھا سیدھا کوئی اسم علی میرا نام علی ہے انا علی میں علی ہوں پر میں شوکت سامنے کوئی عام بندہ ہوتا میں اپنا ہی نام بتاتا سامنے بندہ وہ ہے جسے محمد نے کل کفر کہا ہے وہ مجھ سے پوچھ رہا ہے میدان میں کھڑے ہو کے دشمن اور دوستوں کے سامنے کہ تیرا نام کیا ہے میں جان پوچھ کے باپ کا نام لے کے قیامت تک کے جاہلوں کو سمجھانا چاہتا ہوں انسان کے بچے بنو اگر خدا نہ خواستہ میرا باپ کافر ہوتا میں کل کفر کے سامنے باپ کا نام نہ لیتا اگر خدا نے خواستہ میرا باپ جی بیٹا کافر ہوتا میں کل کفر کے سامنے باپ کا نام نہ لیتا اس لیے میں بتا رہا ہوں انا ابن ابی طالب میں ابو طالب کا بیٹا کہتا وار کر علی فرماتا پہلے تو وار کر کہتا پہلے تو وار کر پھر میں علی فرماتا نا میرے وار کے بعد پھر نہیں آتا چاندی کا بنا ہوا نیزا سونے سے مرصع بیج میں ہیرے لگے ہوئے ادھر اس نے علی کی طرف وار کی ادھر انگشت شہادت کو حرکت دی علی نے نیزا ہوا میں ہوا ہو گیا آخر یہودی تھا نا رک گیا کہ لگا جنگ بعد میں کریں گے پہلے بتا میرا نیزا کہاں گیا یہودی ہے نا ہم بڑا مان لگے اپنے دولت کا سارا علی شکریہ جڑا کر دے
بیٹھا ہے ہاتھ اچھا ہے جنگ بعد میں لڑے گا پہلے بندہ میرا نیزا کا علی فرماتے دیکھے گا کہتے ہانے کو علی فرماتے یہ دیکھے گا دیکھنے کے لیے تھی کیفیت بدل گئی علی فرماتے کیا ہوا کہتے دریائے دجلا ہے ایک مگرمچھ ہے اس کا منہ کھلا ہوا ہے وہ ایک مچھلی کے پیچھے دوڑ رہا ہے مچھلی کا منہ ہے میدان خندق کی طرف اس کے لب ہل رہے ہیں آواز آ رہی ہے یا علی مدد یا علی مدد یا علی مدد موت سر پہ آئے تو علی کو بلا بچڑے جی میں چاچا جی سلام ہے ناتھ جی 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 سر جی جی وہ یار او صاحب کی مہربانی بھائی جی بیٹا او پتر میرے ویکنے نانا آپس دان دے بھی میرا بیٹا ہاں جتنے جاندار حلال ہیں جتنے جانداروں کا رزق تمہارا رزق جان بنتا ہے ان میں سے واحد مچھلی ہے جو بے زبان ہے شکاری بندے بیٹھے ہو کسی مچھلی زبان کھا دی ہو روسٹ کر کے گال کے ابال کے کسی بندے یاد ہو جی میں مچھلی زبان کھاتی ہوں مچھلی بے زبان ہے مچھلی کے منہ میں زبان نہیں ہے ہاں علی اسے کہتے ہیں جو بے زبان کو زبان دے دے وار کیا عمر ابن عبد البت نے خدا کیا میں وار کیا علی نے دو برابر حصوں میں تقسیم کیا اسے میرے اہل سنت بھائیوں کی معتبر ترین شخصیت علامہ ابن عسیر لکھتے ہیں علامہ ابن حجر مکی لکھتے ہیں بڑے دو معتبر نام لیے میں نے صاحب سوائے کے مورے کا لکھتا ہے کہ پوری زندگی میں جھولے سے لے کے خیبر تک اجدر سے لے کے عمر ابن عبد البت تک علی نے جب بھی جسے کاٹا ہے یا یوں برابر یا یوں برابر سلامت رہے دادا جی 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 انہیں پترا کا بہت شکریہ بھائی سلام ہے جتی داری بزرگا کے ہاتھ چاہ کے نا میرا حوصلہ بدھائی حسین کی قسم بزرگ میں ہاتھ حسین میں دس نہیں سکتا ساتھی میں کتنی خوشی ہوئی ہے انہوں بھائیوں کے ساتھ چاول دی میں بہت اوکھا جملہ آخیا تے میرے اندر ایک اوکھا جملہ ہی تھیں کھلوتا ہے حسین کی قسم مغرین دے صحیح چامڑ والے دا سونا نہ سن دے خوشامد والے تے لانا تے میں اگلا جملہ کدی بھی نہ آکھاں ہن میرا موڈ بن گیا سن دے پے تے میں آکھڑا چاول زمانے سے کہو شوکت کہہ رہا ہے علی کا فرق زمانے سے سمجھ آیا تمہارے پاس عدالت میں عادل نہیں میرے پاس میدان میں عادل ہے سارے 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 بولو ہائے دری مہربانی مہربانی ہاں ایک شفر تھا اس میں وہ تم نے جلدی سے سمجھا بہت شکریہ سب بولو سب بولو تمہارے پاس عدالت میں عادل نہیں ہے میرے پاس میدان میں عادل ہے دو برابر حصوں میں یا یوں برابر یا یوں برابر ادھر کے وقت بھی یہی ہوا تھا جھولے میں سوئے علی نے جب ادھر کے منہ میں انگلیاں ڈال کے اسے دو برابر حصوں میں تقسیم کیا تھا نا اس وقت بھی یہی ہوا تھا اس وقت اللہ نے کہا تھا یا علی تیری مہربانی نہیں بچے آ نہیں برداشت ہوا تو میں کتنے مرا کی کرا تین عقیدے نہیں سننا آتا اس غریب کو کی فائدہ میرے سے جاؤن کا اس وقت اللہ نے کہا تھا یا علی مہربانی علی نے کہا میں نے اپنی جان بچائی ہے تو کیوں مہربانی کہہ رہا ہے اللہ نے کہا جان تو نے اپنی بچائی ہے کام ہمارا ہو گیا علی نے کہا وہ کیسے اللہ نے کہا تاریخ میں دیکھے گا جو اجدر کے یہ ٹکڑے ہر دور کا عادل تیری تعظیم کرے گا کچھ بوجھ ہمارا بھی تو ہلکا ہوا ہے در اب تو لکھو جنت تو ہی تقسیم تاریخ
کچھ بوجھ ہمارا بھی تو ہلکا ہوا ہے در، اب دوزخ و جنت مہربانی بھائی تو ہی تقسیم کرے گا دو برابر حصوں میں، یا یوں برابر یا یوں. پوری ذمہ داری قبول کروں، علی کی زندگی کا پہلا اور آخری دن ہے جب امر کے ٹکڑے کر کے علی ناز سے چلا ہے. علی کی چال میں غرور تھا، کیا بات ہے حسین دی تو سمجھ والی، کیا بات جڑے بندے نے اوکھے جملے تے بولن او باوجو حسین دے قزادار ذاکر دا سلام قبول کرن. زندگی میں پہلی بار زمانے علی کی چال میں غرور دیکھا، بات بھی غرور والی تھی، کلے کفر کے ٹکڑے کر کے آ رہا. ہاں ہاں حسن جیو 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 جی انہاں پتراں دی خیر ہوئے، کہتے چنگے لگے ہو میں تو اندر سی نہیں سکتا، بات بھی غرور والی تھی نا. قاضی اتنا نے انہیں بھائی سلام ہے نا بزرگاں پچھڑے جیون تو والے کلے کفر کے ٹکڑے کر کے آ رہا تھا. علی کی چال میں غرور دیکھا، علی کی چال میں بے نیازی دیکھی، علی کی چال میں سمدیت دیکھی، علی کی چال میں جاہ و حشم دیکھا، علی کی چال میں یہ مزاج دیکھا. ایک بندہ توڑتا ہوا خیمہ رسالت میں آیا، یا رسول اللہ سر جلدی جلدی خیمے سے باہر تو چلے، نبی کا خیر تو ہے؟ اس نے خیر تو کوئی نہیں، کئی بار آپ سے سنا ہے اللہ کو غرور سے چلنا پسند نہیں ہے، وہ ذرا باہر تو چلے دیکھیں تو صحیح علی کی چال میں کتنا غرور ہے. محمد نے کہا ظاہر آدمی یہ دیکھنے کے لیے باہر جانے کی ضرورت ہے، میں خیمے کے اندر نہیں دیکھ سکتا. جنت میں کھڑا کر دیا مجھے علی، محمد نے کہا یہ دیکھنے کے لیے باہر جانے کی ضرورت ہے، میں خیمے کے اندر نہیں دیکھ سکتا. انہوں نے کہا دیکھ تو سکتے ہو آپ، پھر ذرا دیکھیں نا. جو اس کی طبیعت میں چلنے کا انداز ہے، اس سے پہلے کبھی دیکھا ہی نہیں، پہلے کبھی دیکھا ہی نہیں. یہ ممبر کے خلاف جاتے دنیا کے کم از کم 58 ملکوں میں پڑی کھلوتا، جس معاشرے جس سماج جس ماحول میں کھلاں، جس طرح کی میں چہرے سے وارفتگی سے عقیدہ ویکھ رہے ہیں، شاید ہی کو بندہ میرا ساتھ لے رہے ہوئے نہ بولے. محمد نے کہا باہر چلا جا، مسجد میں جانے کی چال اور ہوتی ہے میدان سے آنے کی چال. مسجد میں جانے کی چال سلام ہے سر، بہت شکریہ، مسجد میں جانے کی چال اور ہوتی ہے. مولانا میں سی ڈی نہیں پڑھتا، ہاں اگر آپ نے مجھے چھیڑا ہے تو پھر ایک جملہ اور میں کہوں گا. بادشاہ کا سب سے چھوٹا ذاکر ہوں، یہ جملہ نصیب میں آتا ہے چہار کا معصومین والوں کے، یہ جملہ میں پڑھا کرتا ہوں کراچی انجولی میں، اور آپ نے کہا کیا بات ہے تو پھر جملہ سنو. نبی نے کہا تم غریب جاتے ہی مسجد میں ہو، کبھی میدان جاؤ تو تمہیں کبھی میدان جاؤ تو تمہیں پتا چلے. جاتے کیسے ہیں آتے کیسے ہیں؟ آؤ علی کا استقبال، جنہوں تک کے موڈ خراب ہے محمد انہوں کے آؤ علی کا استقبال کے پورے 11 قدم چل گئے، 10 نہ 12 پورے 11 قدم چل کے محمد نے علی کا استقبال کیا. سرکار علامہ آیت اللہ جعفر شوستی سے کسی نے پوچھا یہ 11 قدم کیوں چلے، 10 بھی چل سکتے تھے 12 بھی، پر میں علی کی سلم امام جو 11 تھے. ہر امام کے احترام میں ایک قدم چلا ہے محمد، شرم نہیں آتی اس بندے کو جو یہ بات سن کے بھی امام کا احترام نہ کرے، محمد احترام کرے اور تو نہ کرے. امام کا احترام محمد کرے، دہرہ میں آتے تیری مہربانی ہے، بہت شکریہ. ہاں کل جلدی آؤں، نہیں تو پیچھے ہی خیر ہے ہوائی ڈھیر لگ گئی، کل سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ ہاں
محمد احترام کرے امام کو اور تو نہ کرے، یہ بھی کوئی معیار ہے؟ گیارہ قدم چل کے استقبال کیا، دونوں باہیں پھیلائیں، علی محمد کے سینے میں سمٹ گیا. اردو بولنے والے مر جائیے ہیں، میں کہ علی محمد کے سینے میں سمٹ گیا، جسے دیکھنا ثواب تھا اسے چومنا شروع کر دیا. قرآن نو ویکھن ثواب ہے، چومن پتہ نہیں کتنا ثواب ہو سی. میں تے گل کر گیا نہ غور ہی نہیں کیتا، میں کہ جسے دیکھنا ثواب تھا اسے چومنا شروع کر دیا محمد نے، جی بھر کے سینے سے لگایا، جی بھر کے چوما، چوم کے اعلان کیا ضربت علی نے، یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. علی کی ایک ضربت ثقلین کی بندگی پہ بھاری ہے، کہ بندے صرف اپنی بیمار نہیں، اور سلے بندے بڑی بڑی پریشانی ہوتی ہے. ہاں بھائی، اور سلے بندے بڑی بڑی تکلیف ہوتی ہے. ایک بندہ کھلوتا ہی نال دا نام میں نہیں آتا، جب آتا نہیں تو سمے تو پوچھنا ہی نہیں، نہ ممبر تو پوچھنا نہ تھلے پوچھنا، مین کو نہیں آتا. بندہ ایک کوئی غریب کھڑا ہوا تھا، اس نے کہا مت ثقلین، یہ جو آپ نے کہا لی کہ ایک درب ثقلین پہ بھاری ہے، ثقلین کیا ہے؟ محمد نے کہا لا تو فی ثقلین، زمین ثقلین میں ہے، السماء فی ثقلین، آسمان ثقلین میں ہے، وما فی بینہما فی ثقلین، جو آسمان اور زمین کے درمیان ہے وہ ثقلین میں ہے، کتاب اللہ فی ثقلین، قرآن ثقلین میں ہے، کعبہ تو فی ثقلین، کعبہ ثقلین میں ہے، الانبیاء فی ثقلین، نبی ثقلین میں ہے، الاولیاء فی ثقلین، ولی ثقلین میں ہے. محمد گنتا گیا، بندہ گھبراتا گیا، محمد گنتا گیا، سرے کی دساں تو دہاں لاندا گیا، محمد گنتا گیا، او دہاں لاندا گیا، لاندا گیا، نبی ثقلین میں، ولی ثقلین میں، کعبہ ثقلین میں، قرآن ثقلین میں، زمین ثقلین میں، آسمان ثقلین میں، انبیاء ثقلین میں، اولیاء ثقلین میں. بندہ پریشان ہو گیا، چہرہ اتر گیا، اس نے کہا یا رسول اللہ، نبی، ولی، ملک، جن، فرشتے، کائنات، کعبہ، قرآن، عبادت، نماز، روزہ، حج، زکات، کائنات کی ہر شے ثقلین میں، اور علی کی ایک ضرب ثقلین پہ بھاری. محمد نے کہا ڈرتا ہوں کہیں تو مر نہ جائے کم ضرب آدمی، نہ ملے ثقلین، میں ثقلین. مصطفیٰ نے کہا ڈرتا ہوں کہیں تو مر نہ جائے، آپ کے کیا کہنے، آنا ملا ثقلین، میں ثقلین میں سے اتنے میں ہم تک آنا، میں تو کتابیں جی پڑھیا ہم دس کی میں سکنا بھی وہ کیا حال ہو گیا. اس نے کہا آپ بھی ثقلین میں، علی کی ایک ضرب ثقلین پہ بھاری ہے، اور مطلب آپ رسول ہیں اور آپ بھی ثقلین میں ہیں. مصطفیٰ نے کہا شرم نہیں آتی، علی ضرب نہ لگاتا، مجھے رسول کا مان. ساتھی خیر ہوگی پترا، اٹھ کے نعرہ لائی، ہاں ٹھاڑے ہی میرا گازی اس طرح دینی، اس ممبر دی قسم ہے باوجو کھلا یہ دیکھ کر دھیان رکھی کھلا اپنے آپ میں طے کر لے، بھی آخری جملہ ہے، ہن تے نعرہ لایا تو بھائی پوری کروں. علی اسلام ہے، اسلام میں تسلیم جنت ہے، علی اسلام ہے، اسلام میں تسلیم جنت ہے، علی حجت ہے اور حجت کی ہی تعظیم جنت ہے. علی کے ہاتھ میں کیا معجزہ خالق نے رکھا ہے، علی کی ضرب دوزخ ہے مگر تقسیم ہے. بندے چپ کر گئے، نہ کوئی مہربانی نہیں میرے تے، کوئی احسان نہیں چاہنا، کوئی دان نہیں چاہنا، چپ کرنا ہے، قابو رکھنا ہے اپنے آپ تے. تے میں اٹھ کے شیر پڑھیا، تے میں ساری زندگی آ کے استاد جی
سے جان پڑھو اتنے شیر پڑھنا مزہ ہی روکھا ہے. میرا شیر ضائع ہو گیا, میں شیر اور پڑھنا پڑ گیا. میتھ کی دنیا میں چار علامتیں حسن, ضرب, تقسیم, جمع, تفریق. میں چاروں پڑھ رہا ہوں, اپنے بزرگوں کے سامنے پڑھ رہا ہوں. ہو سکے تو قیمت دینا ورنہ میں ابھی جا رہا ہوں. علی کے پیار کی دولت جمع ہونے سے باہر ہے, وہ دولت مند ہے جو بھی اسے تسلیم کرتا ہے. علی تقسیم پر آئے بلا تفریق دیتا ہے, علی کے دل میں ہو تو ضرب سے تقسیم. مہمان نوازی دے کیا کہنا, تھوڑی اس میزبانی دے کیا کہنا. تقسیم پر آئے بلا تفریق دیتا ہے, علی تقسیم پر آئے بلا تفریق دیتا ہے, علی کے دل میں ہو تو ضرب سے تقسیم. ہزاروں سال جیو, سکھی رہو, سلامت. بڑی عجیب پی گل ہے میرے واسطے, تھوڑا استعداد جتنے آ جانا لہر اتنے شراب اس چھوٹے وڈے اشرے میں سنے میں اتنے ہوندے رہن, اللہ کرے ہوں دے رہا. ماں شر تک رضا جی تھی رب جی میں تھی پی میں پتا شفاق دسا جی بھی تم ویسے صحیح چاہن تو حیران ہو ویسے حیران چھوٹا لفظ ہے. قرآن کی قسم میں خوش آمد کرنا تو بے شمارے اس رنگ تو سے استقبال کر دے ہو, جس رنگ تو سن دے ہو, ایک کرم علی دیاں دھیاں دی کدا نہ رومے. اللہ اکبر, پتہ نہیں کتنے کتنے دور تو یہ دھیاں آئی ہیں. چلو باتی مدینے تو کوئی نہیں آئی ہے, بہو پاندی نہ کیتا ہوگا ڈا ہوئی بی میل تری میل کبیر والا خانے والا جنوئی ملتان یہ بند ہے نا. حسن حسین کی قسم میں جھوٹ بولا تو بلا ہوئے میرے تے, یہاں دیا کوئی مدینے ہوئی ہے, کوئی جنت البقیت ہوئی ہے, کوئی شام دے زندان چ ہوئی ہے, کوئی قوم دیا پہاڑا چ ہوئی. شالا یک سلامت رہے ہو تیری کہ سونا رونا ہو یار, شالا یک دی جی جی بچڑا, شالا یک دی خیر ہو. ترائے دھیاں نبی دے گھر ایسی ہیں جڑیاں وقت تو پہلے سے ہی رون دے. میں تسلی نال کم از کم 15 منٹ پڑھ سکتا دل ہے میرا فضائل میں اتنا بڑا پڑھا مزیاں نہیں تو رون دے نا, شاید کدا نہ ہوئے میرا بچڑا. میں کہ ترائے دھیاں مصطفیٰ دے گھر ایسی ہیں جڑیاں وقت تو پہلے ضعیف تھی. پہلی 18 سال روسنا پو تو بندہ بنو امیر نہیں جائے ہے نہیں کی دھی تیرے گھر ہی ہے دھی میری گھر ہی ہے. چاچا جی محسوس نہ کرے 18 سال کی ضعیف ہوں دی. جی بچڑا سلام ہوئی عمر کا, کیا بات ہے صحیح جامن تیرے تیری کوکاں دی کیا بات. پہلی 18 سال دی, دو جی 7 سال دی, تری جی 4 سال. اللہ کدا نہ رو میں میرا بچہ جولی بسی. پہلی جی بھی رن, پہلی 18 سال دی, سلام ہی بچڑا شالا یہ اک سلامت روی کہ تڑپ کے رونے یار. اللہ اکبر, خوش آمد نہیں غازی دی قسم جی تھی مہر نہ لاوے دھی محمد دی آخی چوہاں جاندی نہیں, ہر بندہ نہیں رو سکتا غریب آگے. پہلی 18 جی بچڑا پہلی 18 سال دی, دو جی 7 سال دی, تری جی 4 سال. زندگی چ پہلی بار میں صحیح چاول اس طرح پڑھتا دو جی میں اسے تے ہاتھ پہ دیکھنا. جوانا دی مرضی ہائے کرے نہ کرے جملہ اوکھا ہے, بزرگاں کو محنت کرنا کھڑا. کوئی بزرگ ایسا نہ ہوئے جے کو زداری دا دہاں دا ہوئے تے ہائے نہ کرے. 18 سال دی بطول کو بابے دی ریایا گریا. اللہ اکبر, اللہ جی جی میرا بچڑا صدقے تھی پاؤں صدقے جی جی بزرگا نام نہ رومے. ہاں میرا سفر ایڈو جی بطول پہ بھائی میں ایک جملہ ہی سین دا آخ کے نا اپنی منزل تے وینا حسن. 18 سال دی بطول کو
بابے دے دربار ضعیف کیتے میرے کو پتہ نہیں چلتا مختار تو سب بدل کو پیو برابر ہو میرے کو نہیں پتا میرے کو صحیح چاول جو خرچے کا یا نہیں میں شاید کو ہزارہ باری ذاکرہ تو سنے میں تر گھنٹے چ بڈی تھے ماں حسین جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ منبر دے غلاف دی قسم اے تیرے در تو پڑھ دے تر گھنٹے لگے میرے کو صحیح چاول تو کربلا گنجل میں حسین دی ذریعے ہاتھ رکھ کے آخر کو تیار ہاں ڈھائی منٹ لگے محمد دی تھی گزری سونا ماتم کی جوانی نصیب ہوگی جی جی میرا بیٹا زیادہ تو زیادہ ڈھائی منٹ لگے محمد علی کو ضعیف سینے تر گھنٹے کھڑی رہی ہے کئی بندے ایک نہیں مندر علاقے کے مزاج کا نہ پتا میں سال کدی میز پڑھنا اس علاقے سے جی نہ پوچھے تو بہتر ہی چھیڑے ہی تو میں پڑھ دینا ہے تو صحیح جامن ہے تو گلا نہ ہوئے انہیں آخیا بھی سخت آدھے بزرگ گلا ہوا بتو کیوں ضعیف ہوئی ہے بتول آدھا ظلم کیڑا ہوا ہے بتول سن سے میں تین ظلم دسے نا تو بعد میں تین حکم دے دے نہیں یہ تیرا ماتم تے دل نہ آوے تو گھر جا میں دو رکعت پڑھ کے محمد دی تو معافی منگی ترائے گھنٹے کھڑی رہی گئے ترائے گھنٹے تو بعد آ کے چاچا سلمان میں تھک گئی ہاں سلمان سامنے والے بندے کو آ کے تھی محمد دی تھک گئی ہے کوئی نہیں وہ بندہ مسلمان جائے بندے ہوں ماتم لگی دا سامنے والے بندے ہاتھ مت سے تلا کیا کہ بتول تو کیڑے لے آئی شام کی قید دھیرے دھیرے علی دی بی اولاد دھیرے دھیرے کوئی بتول کو تمام
سانچے مرے دائی کوئی بدھول کو تاجے نہیں آدھا ماتم نہیں آدھا تو سیدھا لے کر باؤ کوئی بدھول کو تماشا مرے دائی کوئی محمد کی کو کی چار حکلا ماریاں بطول علی نہیں آیا